रहीमदाद खामोश रहा। उसने नादिर खां की बातों पर किसी रद्द-ए-अमल का इजहार न किया। कुछ दूर तक खामोश चलता रहा, फिर उसने मुड़कर नादिर खां की जानिब देखा। नादिर, तू जमीला से जिम्मेदारी के मामला जल्द से जल्द समझने की कोशिश कर। वो तो जी मैं कर ही रहा हूँ, ये तो मैं भी देख रहा हूँ, पर अब मैं तेरे साथ जमीला के पास ना जा सकूंगा। शाहजी के पास जाना जरूरी है, उसने बुलाया भी है। मेहमान खाने में खाली पड़े पड़े दिल भी घबराता है। शाहजी के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा। चौधरी, मैं तो कहता हूँ इस दफा शाहजी के साथ हफ्ता 10 रोज गुजार, जरा तबीयत बहल जाएगी। नादिर ने मशवरा दिया। इधर की फिक्र ना कर, मैं जमींदारनी से सारा हिसाब किताब समझ लूंगा। अगर उसने कागजात और रजिस्टर दे दिए तो उन्हें अपनी तहवील में ले लूंगा। शाहजी के साथ आराम से वक्त गुजार। इधर मुझे जिस काम पर लगाया है उसे छेती नाल पूरा कर लूंगा। कहता तो ठीक ही है। रहीमदाद ने उसका मशवरा कबूल करने का इंदिया दिया। जमीला के पास जाकर मैं करता भी क्या हूँ, चुप करके बैठा ही रहता हूँ। तुम दोनों की बातें सुनता रहता हूँ। जिम्मेदारी के बारे में मैंने जो कुछ समझना था समझ लिया। अब तो तेरे समझने और जानने की बातें हैं, तू उन्हें समझ ही लेगा। कागजात और रजिस्टर जमीला आसानी से दे सके तो उन्हें ज़रूर अपनी तहवील में लेने की कोशिश करना। वो तो जी मैं कर ही लूँगा। उम्मीद तो है वो कागजात और रजिस्टर मेरे हवाले कर देगी। नादिर खान ने अपने एतमाद का इजहार किया। पर एक गल समझ नहीं आ रही। वो क्या है? रहीमदाद ने बेचैन होकर पूछा। चौधरी, तुसी इतने दिन पिंड से गैर हाजिर रहने का जिम्मेदारनी से क्या बहाना बनाओगे? नादिर खान ने अपनी उलझन बयान की। ये तो मुझ पर छोड़ दे, रहीमदाद ने मुस्कुराकर बेनियाजी से कहा। दोनों बातें करते हुए बाग में वापस पहुंच गए। शाम का अंधेरा अब हर तरफ फैल गया था। गांव के घरों से चूल्हों का धुआं उठ रहा था। जगह जगह चिराग झिलमिलाते नजर आते थे। बाग के एक गोशे में नौकरों ने लैंप रोशन कर दिया था। रहीमदाद थका हुआ एक कुर्सी पर बैठ गया, मगर नादिर खान न ठहरा। वो रहीमदाद से इजाज़त लेकर मेहमान खाने की सिमत चला गया। सुबह नाश्ते के बाद मामूल के मुताबिक दोनों जमीला के पास पहुंचे। नादिर देर तक जमीला से जिम्मेदारी के बारे में तबादले ख्यालात करता रहा। ज़रूरी बातें पूछता रहा। वो उसे बताती रही, हर बात समझाने की कोशिश करती रही। लगभग 7 साल का हिसाब था। कुछ रजिस्टरों में दर्ज था, कुछ रसीदों और कागज़ के पुर्जों पर मुतफर्रिक शक्ल में था। दस्तावेज़ात भी उसी तरह मुंतशिर और बेतरतीब थी। नादिर खां हर बात और हर तफसील समझना चाहता था। जमीला हाफ़ज़े और याददाश्त से काम लेती, बार बार उलझती, और जब किसी मामले में ज़्यादा उलझन में पड़ जाती तो बात अधूरी छोड़कर दूसरे रोज़ बताने का वायदा करती। उस रोज़ भी ऐसा ही हुआ। नादिर एक पुराने बीनामे के बारे में जानना चाहता था। जमीला को सही तौर पर उसकी नौवियत का इल्म ना था। उसने बार बार जहन पर जोर दिया, मगर कुछ याद न आया। आखिर उसने ज़िच होकर बेजारी से कहा, नादिर, मैं इसके बारे में कल सोच कर बताऊंगी, आज मुझे याद नहीं आ रहा। अल्लाह वसाया के मरने के बाद मुझे भूलने की आदत पड़ गई है, पहले ऐसी ना थी। दिमाग पर ज़रा जोर दिया तो फौरन याद आ जाता था। उसने गहरी सांस भरी, जाने मुझे क्या हो गया। उसने खोई खोई नज़रों से नादिर को देखा। अब तू जा, तुझसे कल सवेरे गलबात होगी। नादिर ने किसी किस्म का इसरार ना किया। मुअद्दिब होकर बोला, ठीक है ज़िम्मेदारनी, जैसी तेरी मर्जी, कल बात हो जाएगी। उसने मेज़ पर बिखरे हुए कागजात समेटे, मसले इकट्ठा की, उन्हें तय करके रजिस्टरों पर रखा और बस्ता बांध कर जमीला के सामने बढ़ा दिया। वो रुखसत होने के लिए उठा। जमीला से पूछा, मुझे इजाज़त है जी, मैं कल सुबह आ जाऊंगा। रहीमदाद, जो देर से चुप बैठा था, नादिर को मुखातिब करते हुए बोला, नादिर, तू जा, मैनू जिम्मेदारनी से कुछ ज़रूरी गलबात करनी है। नादिर खामोशी से चला गया। जमीला ने रहीमदाद से दरियाफ्त किया, चौधरी, तुझे ऐसी क्या ज़रूरी गलबात करनी है? कोई ख़ास बात है? ख़ास बात तो नहीं, रहीमदाद ने रसान से कहा। तैनू ये बताना था
मैं कल बहावल नगर जा रहा हूँ, अब तुझसे वापसी पर ही मिल सकूंगा। जमीला ने हैरत से आंखें फाड़ कर दरियाफ्त किया, चौधरी तू बहावल नगर जा रहा है? जाना तो मुझे तख्त महल है, रहीमदाद ने जवाब दिया। पहले पाकपतन जाऊंगा, वहां से बहावल नगर के रास्ते तख्त महल चला जाऊंगा। पर तैनू वहां किस लिए जाना है? पहले तो कभी बताया नहीं। जमीला अभी तक हैरतज़दा थी। कल शाम ऐसा हुआ, मैं टहलता हुआ नहर की तरफ चला गया। अचानक इधर अपना एक पुराना यार मिल गया। वो भी मुहाजिर है, उसका नाम सलामत है। रहने वाला तो वो होशियारपुर का है, पर जब हम मुहाजिर बनकर लाहौर पहुंचे तो दोनों वाल्टन कैंप में इकट्ठे थे। मुझे खुशाब भेजा गया तो वो भी मेरे साथ ही था। बरसों हम इकट्ठे रहे। कई साल बाद कल उससे मुलाकात हो गई। वो कहाँ रहता है? जमीला ने पूछा। आजकल वो ओकाड़े में होता है। पिछले दिनों बहावल नगर गया था, वापसी पर दीपालपुर जा रहा था। उससे ये पता चला मेरी घरवाली और बच्चे तख्त महल के नज़दीक एक पिंड में हैं। जब से ये सुना है, दिल चाहता है छेती नाल वहां पहुंच जाऊं। ये तो बहुत ही चंगी खबर है। जमीला खुशी से मुस्कुराने लगी। चौधरी तू आज ही क्यों न चला गया? तैने भी तो ये इत्तला पहुंचानी थी। अचानक चला जाता तो जाने मेरे बारे में क्या सोचती। रहीमदाद भी मुस्कुराने लगा। इसके अलावा ये बात भी है, सलामत कल दोपहर तक पाकपतन पहुंचेगा, वहां मेरा इंतजार करेगा। मैं एक रोज पाकपतन में उसके साथ ही ठहरूंगा। उसे अपने कारोबार के सिलसिले में इधर कुछ जरूरी काम है। दूसरे रोज वो मुझे तख्त महल ले जाएगा। चौधरी तूने सलामत को यही बुला लिया होता, उसके साथ ही पाकपतन चला जाता। मैंने तो यही कहा था, पर वो तैयार ना हुआ। उसे कुछ बहुत जरूरी काम करने हैं। वो मुझे पाकपतन ही में मिलने को कह गया है। रहीमदाद ने लहजे में रिक्कत पैदा करने की कोशिश की। जिम्मेदारनी, दुआ कर मुझे मेरे बिछड़े हुए बाल बच्चे मिल जाएं। यूं समझ मुझे सब कुछ मिल जाएगा। अपनी खोई हुई सारी खुशियां पालूंगा। मैंने पता है चौधरी, तू उनसे बिछड़कर कितना दुखी है। जमीला ने इज़हार हमदर्दी किया। वो तुझे मिल जाएं तो ना पूछ मुझे कितनी खुशी होगी। मैं उन्हें अपने साथ यहीं हवेली के अंदर ही ठहरा लूंगी। नहीं जमींदारनी, इनके यहाँ रहने से तुझे तकलीफ होगी। कोई तकलीफ शक्लीफ नहीं होगी, जमीला ने जोर देकर कहा। तू चिंता ना कर, मेरे पास रहने को ऊपर की मंजिल पर कई कमरे हैं। चौधरी वैसे ये हवेली तो अब तेरी ही है। मैं तो सिर्फ दिन के समय नीचे रहती हूँ, सारे ही कमरे खाली पड़े हैं। रहीमदाद खामोश रहा, मगर जमीला खामोश न रही। उसने चंद ही लम्हे सुकूत के बाद दरियाफ्त किया, चौधरी तुझे पूरा विश्वास है कि इत्तला बिल्कुल सही है? मैंने तो पक्का यकीन है। रहीमदाद ने जमीला को बावर कराने की कोशिश की। सलामत झूठा लपाड़ी नहीं है, उसे मुझसे हमदर्दी भी है। वैसे भी उसने हमेशा मेरी मदद की है। जमीला के चेहरे पर मसरत से सुर्खी फैल गई। चौधरी तू तख्त महल जाकर फौरन उन्हें यहाँ ले आ। मैं तेरे और तेरे टब्बर के रहने के लिए हवेली के निचले हिस्से में बंदोबस्त कराए देती हूँ। तू वापस आएगा तो तुझे सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाक मिलेगा। तू उनके साथ आराम से रहेगा। रहीमदाद ने जमीला की बात मान ली। ये वादा किया कि बीवी बच्चों को लेकर वो हवेली ही में आएगा और यहीं क़याम करेगा। जमीला बहुत खुश हुई, बात बात पर मुस्कुराती। उसे इस कदर खुश देखकर रहीमदाद ने इत्मीनान की सांस ली। उसे यकीन हो गया कि पिछले दिनों उसके बारे में जमीला के जहन में जो शक व शुबा पैदा हो गया था, इस इत्तला से पूरी तरह रफा हो जाएगा। रहीमदाद ज़्यादा देर जमीला के पास ना ठहरा, उठकर मेहमान खाने में आ गया। रहीमदाद ने तांगा बुलवा लिया, उसमें सवार हुआ, बस स्टैंड पहुंचा और लारी से हवेली स्टेशन के रास्ते सहपहर तक एहसान शाह के पास पीरावाला पहुंच गया। एहसान शाह उसका इंतज़ार ही कर रहा था। हस्बे मामूल बहुत गर्मजोशी से मिला। दोनों बाग में गए और एक घने दरख्त के साए में पड़ी हुई कुर्सियों पर जाकर बैठ गए। आसमान पर बादल तेजी से दौड़ रहे थे।
कभी सूरज निकला था, कभी साया फैल जाता। ढलते दिन की धूप में तमाज़त कम हो चुकी थी, मगर हवा ठहरी हुई थी। उम्स और घुटन बढ़ गई थी। रहीमदाद लंबे सफ़र से आया था। उसका जिस्म पसीने से भीगा हुआ था। चेहरे और कपड़ों पर गर्द जमी थी। एहसान शाह ने उसकी ये हालत देखी तो हंस कर बोला, चौधरी, तू बहुत थका हुआ नजर आ रहा है। पहले नहा धो ले, फिर आराम से गलबात होगी। तुझसे तो बहुत ज़रूरी बातें करनी हैं। तू आज रात यहीं ठहरेगा। इस बार तो मैं तेरे साथ ज़्यादा ही दिन ठहरने के इरादे से आया हूँ। कपड़े लत्ते भी लाया हूँ। मेहमान खाने में खाली पड़े पड़े दिल बहुत घबराता था। तेरा ही घर है चौधरी, जब तक जी चाहे ठहर। एहसान शाह ने कहकहा बुलंद किया। यह भी कोई पूछने की गल है? मुझे तो खुशी होगी। तेरे साथ अच्छा वक्त कट जाएगा। अब तो गुस्ल खाने में जाकर फटाफट नहा ले। शाम को तेरे साथ महफिल जमेगी। एहसान शाह ने शीदा को बुलाया। रहीमदाद उसके हमराह चला गया। शीदा ने उसके ठहरने के लिए पहले ही एक कमरे में बंदोबस्त कर दिया था। रहीमदाद ने गुस्ल किया, कमरे में आया, ट्रंक से उजले कपड़े निकालकर पहने, तरोताज़ा होकर दोबारा बाग में पहुंचा। शाम दबे कदमों दरख्तों की बुलंदी से नीचे उतर रही थी। एहसान शाह बाग के एक गोशे में बैठा था। सामने मेज़ पर स्कॉच विस्की की बोतल और 2 गिलास रखे थे। रहीमदाद भी एक कुर्सी पर बैठ गया। मुस्कुरा कर बोला, शाह जी, तू शाम होने से पहले ही शुरू हो जाता है। एहसान शाह ने विस्की का घोंट भरकर गिलास मेज पर रखा, भीगी हुई मूछों को हाथ से साफ किया, हंसकर गोया हुआ, चौधरी, इसके बगैर जिंदगी में कोई लुत्फ नहीं। ऐसा लगता है जैसे सो रहा हूं, थक गया हूं। तबीयत बुझी बुझी रहती है, पर 2 डबल पैग लगाते ही सुस्ती रहती है न थकन। अंग अंग चहकने लगता है। ईमान लगती गल है चौधरी। उसने बोतल की तरफ इशारा किया। यह भी क्या जोरदार चीज है। वो क्या कहा है किसी शायर ने? जालिम शराब है, अरे जालिम शराब है। इस मिसरे को अपनी भूंडी आवाज में गुनगुनाते हुए उसने मेज पर रखे हुए दूसरे गिलास में उस विस्की उंडेली, पानी डाला और एक बड़ा पैक बनाकर बोला, चौधरी, अब तू भी शुरू हो जा। रहीमदाद ने गिलास उठाया, घोंट भरा, चंद लम्हे खामोश रहा। विस्की की तलखी का एहसास कम हुआ तो बोला, पिछले दिनों बहुत गड़बड़ मामला हो गया था। क्या हो गया? कोई खास गलबात? खास ही गलबात कह ले। रहीमदाद ने बताया। वो ऐसा हुआ जी, मैं एक रोज जमीला के पास गया। उसने बातों बातों में अपने बारे में पिछली बातें सुनाई। सब ही कुछ बता दिया, कुछ भी न छुपाया। उसकी बातें सुनकर तबीयत में ऐसी उलेल उठी कि मैंने दिल की बात कह दी। दिल की बात कह दी? एहसान शाह ने चौंक कर हैरत से पूछा। साफ साफ बता। पहले तो मैंने गोल मोल बात की, फिर दबी जबान से कहा कि वो मेरी घरवाली बन जाए। रहीमदाद ने बड़ा घोंट भरा। क्या बोली वो? एहसान शाह ने दरियाफ्त किया। बोली तो वो कुछ नहीं, फूट फूट कर रोने लगी, खूब टसवे बहाए। उसने मेरी बात को पसंद नहीं किया। उसके इस तरह रोने पर मैंने यही अंदाजा लगाया। तूने जल्दी की चौधरी। एहसान शाह के लहजे में तशवीश का पहलू नुमाया था। अभी ऐसी बात कहने का वक्त नहीं आया। तुझे सब्र से काम लेना था। ऐसी बातें इस तरह नहीं की जाती। तैनू उसे ये बात कहनी ही थी तो किसी और के जरिए कहलवाता। ये जानने की कोशिश करता कि वो क्या चाहती है, तेरे बारे में क्या राय रखती है। वो लम्हा भर सर झुकाए सोचता रहा, फिर गर्दन उठाकर कदरे ठीके लहजे में बोला, तूने सारा मामला गड़बड़ कर दिया। अब गड़बड़ तो हो गया था। रहीमदाद उसकी बात काट कर बोला, पर बाद में सब ठीक ठाक हो गया। वो कैसे? एहसान शाह ने ताज्जुब से पूछा। बस हो गया शाहजी, तू फिक्र ना कर। रहीमदाद ने एहसान शाह को इत्मीनान दिलाया। अब उसके दिल में मेरी तरफ से कोई शक व शुबा नहीं रहा। तुझे यकीन है? एहसान शाह ने इस्तफसार किया। बिल्कुल यकीन है। रहीमदाद ने मुस्कुराकर जवाब दिया। वापस जाऊंगा तो मेहमान खाने की बजाय हवेली के अंदर ही ठहरूंगा।
وہ اوپر کی منزل پر رہے گی اور میں نیچے کے حصے میں۔ اس نے خود ہی کہا، بلکہ زور دے کر کہا۔ میں تو انکار کرتا رہا۔ چودھری، تو نے کیا چکر چلایا؟ حویلی میں اس کے ساتھ رہا تو وہ آسانی سے تیرے ہاتھ آ جائے گی۔ احسان شاہ کھلکھلا کر ہنسا۔ پر اب جلد بازی نہ کرنا ورنہ کام خراب ہو جائے گا۔ رحیم داد نے مزید تفصیل نہ بتائی، یہ بھی نہ بتایا کہ وہ تخت محل جا کر اپنے بچھڑے ہوئے بیوی بچوں کو لانے کا بہانہ کر کے پیرا والا آیا ہے۔ وہ خاموشی سے وسکی کی چسکی لگاتا رہا۔ احسان شاہ نے پوچھا، نادر کیسا چل رہا ہے؟ وہ تو جی بہت کام کا بندہ ہے، رحیم داد نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اس نے جمیلہ کو ایسا رام کیا کہ وہ ساری ذمہ داری اور اس کی دستاویزات میرے حوالے کرنے پر خود ہی راضی ہو گئی۔ آج کل وہ نادر کو ذمہ داری کے بارے میں ایک ایک بات سمجھا رہی ہے، ہر کاغذ اور ہر دستاویز کے بارے میں بتا رہی ہے۔ ویسے شاہ جی وہ دیکھنے میں جتنی ہوشیار اور تیز لگتی ہے اتنی ہے نہیں، اس کا دل بہت نرم ہے۔ پہلے تو وہ نادر سے بہت ناراض تھی، اسے منیجر لگانے کے بہت خلاف تھی، پر جب نادر نے اپنی پریشانی اور بے روزگاری کا حال سنایا تو ایک دم موم کی طرح پگھل گئی، اسے رکھنے پر فوراً تیار ہو گئی۔ سچی گل تو یہ ہے وہ کسی کو تکلیف اور پریشانی میں نہیں دیکھ سکتی۔ مجھے جمیلہ کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں، سنا ہی سنا ہے، پر نادر بہت اونچی چیز ہے، وہ تیرے لیے بہت کارآمد ثابت ہوگا۔ اب تجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں، وہ ذمہ داری ایسے چلائے گا کہ تجھے بھی ذمہ داری کا مزہ آ جائے گا۔ ابھی تک تو کوٹلہ ہرکشن میں مزاروں کی چل رہی تھی، تجھے پتا ہے اللہ وسایا تو مزارہ تھا اور مزارہ ہی رہا۔ اس نے مزاروں کا ناس مار دیا تھا، ان کا دماغ خراب کر دیا تھا۔ ان کا دماغ تو اب تک خراب ہی ہے۔ رحیم داد نے اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ اس کا اثر آس پاس کے زمینداروں پر بھی پڑا۔ وڈے زمیندار جن کے پاس مزاروں کی تعداد بہت زیادہ تھی بہت پریشان رہتے تھے۔ احسان شاہ نے اللہ وسایا مرحوم کے خلاف اپنی نفرت اور کدورت کا اظہار کیا۔ تجھے معلوم نہیں اللہ وسایا کے قتل پر ادھر کے سارے ہی بڑے زمیندار کتنے خوش ہوئے، سب اس سے خار کھاتے تھے۔ خطرہ تو اس کی طرف سے مجھے بھی تھا۔ بالکل تھا، احسان شاہ نے رحیم داد سے کہا۔ چودھری، تیرے رستے کا کانٹا صاف ہو گیا۔ سچ کہتا ہوں، اگر اللہ وسایا کا صفایا نہ ہوتا تو وہ کب کا تجھے صاف کر چکا ہوتا۔ وہ تیری جائیداد پر قبضہ کرنے کی پوری تیاری کر چکا تھا۔ اس کے ارادے بہت خطرناک تھے۔ رحیم داد نے اس کی باتیں سنی مگر کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا، چپ بیٹھا وسکی کی چسکی لگاتا رہا۔ احسان شاہ کو اس کی خاموشی ناگوار گزری، تھیکے لہجے میں بولا، چودھری، تجھے میری باتوں کا یقین نہیں؟ رحیم داد ہڑبڑا کر بولا، ہے، بالکل ہے۔ اس نے اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے بات بنائی۔ وہ ایسا ہے جی، میں جمیلہ کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ شاہ جی، وہ بری زنانی نہیں ہے۔ میں نے کب کہا کہ وہ بری ہے؟ وہ تو ایسی زوردار چیز ہے کہ تیرے تو عیش ہو جائیں گے، پر پہلے جو غلطی کر چکا ہے اب اسے نہ دہرانا، اسے دھیرے دھیرے رستے پر لانا ہوگا، سمجھا؟ سمجھ گیا، بالکل سمجھ گیا، رحیم داد گردن ہلا کر بولا۔ احسان شاہ ٹھٹا مار کر ہنسا، رحیم داد بھی ہنسنے لگا۔ احسان شاہ نے ترنگ میں آ کر رحیم داد کے گلاس سے اپنا گلاس ٹکرایا، وسکی کا بڑا گھونٹ بھرا۔ شاہ جی، میں نے ایک خوشخبری تو سنائی نہیں۔ سنا، ضرور سنا، احسان شاہ لہرا کر بولا۔ یہ تو تینوں پہلے ہی بتا چکا ہوں، جمیلہ تھوڑے دنوں بعد ذمہ داری کے سارے کاغذات اور دستاویزات نادر کے حوالے کر دے گی۔ رحیم داد نے گلاس اٹھا کر گھونٹ بھرا۔ وہ تو ذمہ داری سے بالکل الگ ہونا چاہتی ہے، کہتی تھی میں نے ذمہ داری سے کیا لینا، تو پوری ذمہ داری سنبھال لے، میں نے تو اب اسکول چلانا اور ڈسپنسری بنانا ہے۔ احسان شاہ کے چہرے پر مسرت کے بجائے جھنجھلاہٹ بکھر گئی، نفرت سے منہ بگاڑ کر بولا، یہ سکول شکول کا چکر ختم کر، اسے تو اللہ وسائے کے ساتھ ہی ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ کیا تو یہ چاہتا ہے کہ مزاروں اور کمیوں کے بچے پڑھ لکھ کر ہمارے بچوں کی برابری کریں؟
قانون اور انصاف کی باتیں کریں، زمینداروں کو طرح طرح سے تنگ کریں، ان کے خلاف گڑبڑ پھیلائیں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے شاہ جی، پر جمیلہ اس کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ رحیم داد نے احسان شاہ کی خفگی رفع کرنے کی غرض سے اپنی مجبوری بھی بیان کی۔ تینوں پتہ ہے میں ابھی اسے ناراض نہیں کر سکتا، ورنہ سارا معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ میں فوری طور پر سکول بند کرانے کو نہیں کہہ رہا، پر تجھے آگے چل کر ایسا کرنا پڑے گا، احسان شاہ نے رحیم داد کی مجبوری محسوس کرتے ہوئے کہا۔ پر تجھے یہ بات ضرور دھیان میں رکھنا چاہیے کہ ذمہ داری شان سے چلانی ہے تو مزاروں کو ان پڑھ رکھنا ہوگا، یہ بہت ضروری ہے۔ ہر بڑا زمیندار اور جگیردار اس معاملے میں چوکس رہتا ہے۔ میں اس سلسلے میں تجھے سردار سر امام بخش مزاری کا واقعہ بطور مثال سناتا ہوں۔ کون تھا وہ؟ رحیم داد نے دریافت کیا۔ وہ ڈیرہ غازی خان کی تحصیل راجن پور میں روجھان کے مزاروں کا تمندار تھا، بہت بڑا جگیردار ہوتا تھا، میرے پیو کا گہرا یار تھا۔ 1857 کے غدر میں جب بلوچوں نے بغاوت کی تو اسے دبانے میں سردار امام بخش نے بھی انگریزوں کی بہت مدد کی۔ احسان شاہ نے وسکی کا گھونٹ بھرا، سرخوشی کے عالم میں قہقہا بلند کیا۔ انگریزوں کی بھی کیا بات تھی، اپنے دشمنوں کو کچلنے میں جتنے سخت تھے، دوستوں کے لیے اتنا ہی وڈا دل رکھتے تھے۔ سردار امام بخش نے ان کی بھرپور مدد کی تو اس کے صلے میں انہوں نے اسے آنریری مجسٹریٹ بنا دیا۔ جب رابرٹ سنڈیمن ڈپٹی کمشنر لگا تو سردار امام بخش نے انگریزوں کی ہر طرح خدمت کی۔ یہ فورٹ سنڈیمن اسی رابرٹ سنڈیمن کے نام پر رکھا گیا؟ ہاں جی، یہ وہی سنڈیمن تھا، اپنے زمانے کا بہت نامور افسر ہوتا تھا۔ بلوچوں نے بار بار بغاوت کی، ان میں بگٹیوں کے علاوہ مزاری بلوچ بھی شامل تھے، پر سردار امام بخش کی مدد نے ان کی بغاوتوں کو دبانے میں زبردست کام کیا۔ احسان شاہ ٹھہر ٹھہر کر بولتا رہا۔ اس خدمت پر انگریز بہت خوش ہوئے، پہلے اسے نواب، پھر سر اور پھر صوبائی درباری بنا دیا، خطابات کے ساتھ بہت بڑی جگیر بھی دی۔ انگریز اس پر ایسے مہربان ہوئے کہ پنجاب اسمبلی کا ممبر بھی بنا دیا۔ ویسے سردار امام بخش ان کا بہت وفادار بندہ تھا، بہت ہوشیار اور سمجھدار بھی تھا۔ تسی اس کے بارے میں کوئی واقعہ سنانا چاہتے تھے؟ رحیم داد نے احسان شاہ کو یاد دلایا۔ ہاں، میں تجھے یہ بتانا چاہتا تھا کہ سردار امام بخش مزاری کتنا ہوشیار تھا، ہمیشہ آگے کی سوچتا تھا۔ سچ پوچھ تو دریشکوں نے مزاریوں کو کب کا مٹا دیا ہوتا، ان کے ساتھ مزاریوں کی مسلسل لڑائیاں ہوتی رہیں، دونوں قبیلوں کے درمیان زبردست دشمنی رہی ہے۔ دشمنی ہوئی کس بات پر؟ رحیم داد نے جھوم کر پوچھا۔ ان دنوں مزاری خانہ بدوش گلیبان اور چرواہے ہوتے تھے، اپنی بھیڑ بکریاں اور چوکھر گنڈاری کی پہاڑیوں پر چرایا کرتے تھے۔ دریشک بھی خانہ بدوش ہوتے تھے، وہ مزاریوں کے چوکھر اور مویشی اٹھا کر لے جاتے۔ تب جمال خان مزاریوں کا سردار ہوتا تھا، اس نے دریشکوں پر چڑھائی کر دی اور کوئی 15 دریشک مار ڈالے۔ اس کے بعد دونوں قبیلوں نے ایک دوسرے پر حملے کرنے شروع کر دیے۔ دریشکوں کے ایک حملے میں سردار جمال خان کی گھر والی بھی ماری گئی اور سردار کی ماں بھی زخمی ہو گئی۔ مزاریوں کے لیے یہ بہت بے عزتی کی بات تھی، اس بے عزتی کو وہ برسوں نہ بھولے۔ اس کا بدلہ لینے کے لیے دریشکوں سے لڑائیاں لڑتے رہے۔ احسان شاہ نے اچانک کہکہا بلند کیا، پر اب مزاری اور دریشک تمنداروں نے مل کر لغاریوں، لنڈ اور کھیتراں تمنداروں کے خلاف مورچہ لگا رکھا ہے۔ تیرا مطلب ہے مزاریوں اور دریشکوں کی پرانی دشمنی ختم ہو گئی؟ ختم ہی ہو گئی، پر جب تک دونوں میں دشمنی رہی بہت خون خرابہ ہوا، احسان شاہ نے جواب دیا۔ ویسے رنجیت سنگھ کے زمانے میں سکھوں نے بھی مزاریوں کو بہت تنگ کیا۔ دیوان ساون مل کا نام تو سنا ہی ہوگا تو نے، وہ رنجیت سنگھ کی طرف سے حاکم لگا ہوا تھا۔ اس نے مزاریوں پر 7000 فوج کے ساتھ چڑھائی کر دی، ان کے مال مویشی چھین لیے، انہیں بھاگ کر پہاڑیوں میں پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ آخر لغاریوں کے سردار رحیم خان نے سکھوں کے ساتھ مزاریوں کی صلح کرا دی۔ ساون مل نے ملتان میں دربار لگایا جس میں مزاریوں کا سردار بہرام خان خود حاضر ہوا۔ ساون مل نے اسے جگیر کے ساتھ خلعت بھی دی۔
یہ عجب گل سنائی، لغاری پہلے مزاریوں کے دوست ہوتے تھے اور اب دشمن ہیں؟ رحیم داد آہستہ آہستہ ہنسنے لگا۔ یہ سردار بہرام خان کیا سردار امام بخش کا پیو ہوتا تھا؟ ہاں، پر بہرام خان کا پتر دوست علی خان بھی تھا۔ بہرام خان کے مرنے پر وہی مزاریوں کا سردار بنا۔ اس کے زمانے میں مزاریوں کا سکھوں سے دوبارہ جھگڑا شروع ہوا۔ سکھوں نے مزاریوں کی بغاوت کو کچل دیا، انہیں سندھ کی جانب بھگا دیا۔ ادھر دیوان ساون مل بھی کچھ عرصہ بعد ایک لڑائی میں مارا گیا۔ اس کے پتر مول راج نے اس کی جگہ سنبھالی اور مزاریوں سے صلح کر لی، پر سردار دوست علی خان بری عادتوں میں پڑ گیا تھا، اس لیے اسے ہٹا کر اس کے چھوٹے بھائی امام بخش خان کو مزاریوں کے سردار کی حیثیت سے جرگے میں منتخب کر لیا گیا۔ احسان شاہ نشے کی جھونک میں بہک کر اصل موضوع سے ہٹ کر دوسری طرف نکل گیا۔ رحیم داد بھی نشے کی دھن میں بھول چکا تھا کہ یہ بات کہاں سے شروع ہوئی۔ سردار امام بخش کا نام دوبارہ سن کر وہ چونکا۔ اس نے احسان شاہ کو ٹوکا، شاہ جی، اس واقعے کا کیا بنا؟ وہی سردار امام بخش والا جسے تو سنانا چاہتا تھا؟ یاد آ گیا، بالکل یاد آ گیا، احسان شاہ خجل ہو کر بولا۔ بات کدھر سے نکل کر کدھر چلی گئی؟ وہ بے تکلفی سے مسکرایا۔ وہ ایسا ہوا کہ جن دنوں سردار امام بخش اسمبلی کا ممبر ہوتا تھا، اسے کسی کام سے کراچی جانا پڑا۔ اسٹیشن سے باہر نکل رہا تھا تو ریلوے کا ایک بابو دوڑ کر آگے بڑھا، جھک کر سردار کے پیروں کو چھوا اور ہاتھ باندھ کر ادب سے اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ سردار اسے پہچان نہ سکا۔ وہ بندہ تھا کون؟ رحیم داد نے بے چینی سے پوچھا۔ وہ سردار امام بخش مزاری کے ایک مزارے کا پتر تھا۔ بچپن میں گھر سے بھاگ کر کراچی پہنچ گیا تھا۔ وہاں کسی پارسی کا نوکر لگ گیا۔ اس نے اسے اتنا پڑھا لکھا دیا کہ جوان ہو کر ریلوے میں گیا۔ بیاہ بھی کر لیا تھا، بچے بھی تھے۔ اس نے خود ہی سردار کو بتایا، سردار میں تیرے بانے کا پتر ہوں۔ پھر اس نے اپنا اور اپنے پیو کا نام بتایا۔ کیا نام تھا اس کا؟ رحیم داد نے نشے سے لہرا کر پوچھا۔ یہ تو مجھے پتا نہیں، احسان شاہ نے جواب دیا۔ سردار امام بخش خان نے اسے غور سے دیکھا، کچھ سوچا اور سوچ کر پوچھا، ادھر تجھے کتنی تنخواہ ملتی ہے؟ اس نے بتایا اسے ریلوے سے 50 روپے تنخواہ ملتی ہے۔ سردار بولا، میں تجھے 100 روپے تنخواہ دوں گا، ادھر کی نوکری چھوڑ اور میرے ساتھ روجھان چل۔ وہ تیار ہو گیا۔ سردار امام بخش مزاری اسے اپنے ساتھ روجھان لے آیا۔ رحیم داد نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر دریافت کیا، شاہ جی، بات سمجھ نہیں آئی۔ سردار امام بخش مزاری اسے دگنی تنخواہ پر کراچی سے اپنے ساتھ کیوں لے آیا؟ یہی تو اصل گل ہے جو میں تجھے بتانا چاہتا ہوں۔ احسان شاہ نے ہلکا قہقہا لگایا۔ سردار کے مینیجر کو اس کے بارے میں پتہ چلا تو وہ بھی تیری طرح بہت حیران ہوا، اسے یہ بات پسند بھی نہیں آئی۔ ایک روز باتوں باتوں میں اس نے سردار سے اس کے بارے میں گلہ کیا، سردار ایسا بندہ تو 20 روپے سے بھی کم میں مل جائے گا، تو اسے 100 روپے تنخواہ دے رہا ہے؟ مینیجر نے اسے بالکل بیکار اور بہت مہنگا ثابت کر کے نوکری سے نکلوانے کی کوشش کی، مگر سردار تیار نہ ہوا۔ احسان شاہ نے رحیم داد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، چودھری، تجھے پتا ہے سردار نے مینیجر کا سارا گیلا شکوہ سن کر کیا جواب دیا؟ کیا جواب دیا اس نے؟ رحیم داد نے دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے دریافت کیا۔ سردار نے اپنے مینیجر سے ہنس کر کہا، تو اس راز کو نہیں سمجھ سکتا، وہ 100 روپے مہینے میں بھی بہت سستا ہے، اور اس لیے سستا ہے کہ وہ کراچی میں رہتا تو اس کے بال بچے بھی پڑھتے لکھتے اور ادھر روجھان میں اپنے رشتہ دار مزاروں کو ملنے آتے تو ان کے دماغ خراب کرتے، انہیں طرح طرح سے بھڑکاتے۔ میں نے وہ رستہ ہی بند کر دیا، یہاں رہ کر وہ ان پڑھ کے ان پڑھ ہی رہیں گے، کبھی خطرہ بن کر سامنے نہیں آئیں گے۔ یہ بات سردار امام بخش مزاری نے میرے پیو کو سنائی تھی اور میں نے اپنے پیو سے سنی۔ احسان شاہ نے وسکی کا گھونٹ بھرا۔ چودھری، غور کر، سردار امام بخش مزاری کتنا ہوشیار اور سمجھدار تھا، تبھی تو مزاریوں کو تمندار اور اتنا بڑا سردار بن گیا تھا۔ اسے خطابات ملے، جگیر ملی،
بہت عزت ملی، انگریز اسے بہت مانتے تھے، اپنا دوست اور وفادار سمجھتے تھے۔ سردار امام بخش نے اپنے بال بچوں کو تو بالکل پڑھایا لکھایا نہیں ہوگا۔ چودھری تو بھی کیسی بچوں کی سی گل کرتا ہے؟ احسان شاہ ٹھٹا مار کر زور سے ہنسا۔ امام بخش خاں اپنے قبیلے کا سردار تھا، بہت بڑا جگیردار تھا، اس کے بال بچے بھی سردار اور جگیردار کے بال بچے تھے، کسی مزارے کے تو بچے نہیں تھے، وہ کیوں نہ پڑھتے؟ انہیں تو تعلیم دلانے کے لیے اس نے لندن بھیجا، امریکہ بھیجا، بہت پڑھایا لکھایا، وہ اور ان کے پتر بھی بڑے بڑے سرکاری افسر لگے۔ انگریزی راج نہ رہا جی تو کیا فرق پڑتا ہے، وہ تو آج بھی بڑے جگیردار ہیں، سردار اور ذمہ دار ہیں، اور سرکاری افسر بھی لگے ہوئے ہیں۔ یہ سب سردار سر امام بخش کی زبردست خدمات کا صلہ ہے۔ اس کا لہجہ سنجیدہ ہو گیا۔ سردار امام بخش مزاری کی طرح کے دور اندیش اور سمجھدار جگیردار نہ ہوتے تو اب تک کتنی ہی جاگیریں کب بھی ختم ہو چکی ہوتی، بلکہ جگیرداری اور ذمہ داری ہی سرے سے ختم ہو جاتی، ایسے ہی جیسے ہندوستان میں ہوا اور مشرقی بنگال میں ہو رہا ہے۔ شیدہ اندھیرے سے نکل کر سامنے آ گیا اور ادب سے سر جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ احسان شاہ نے پوچھا، شیدے تو نے کچھ کہنا ہے؟ ہاں جی، میں نے یہ بتانا ہے سردار مراد خان شاہانی آیا ہے۔ وہ اپنا بکھر والا شاہانی؟ احسان شاہ نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر کہا، کدھر ہے وہ؟ کب آیا؟ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور شیدے کے ہمراہ چلا گیا۔ رحیم داد خاموش بیٹھا وسکی سے شغل کرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد احسان علی شاہ واپس آیا۔ رحیم داد نے برآمدے میں رکھے ہوئے لیمپ کی روشنی میں دیکھا مراد خان شاہانی اس کے ہمراہ ہے۔ شاہانی کا قد اونچا تھا، جسم مضبوط اور صحت مند تھا، خوب گھیردار بڑی سی شلوار اور ڈھیلی ڈھالی ڈبل گھوڑا بوسکی کی قمیص میں وہ کچھ زیادہ ہی قوی ہیکل لگ رہا تھا۔ رنگت گندمی تھی، داڑھی صاف تھی، مونچھیں زیادہ گھنی نہ تھی، مگر چہرے پر روب اور دبدبا تھا۔ اس کی سرخ سرخ آنکھیں چمک رہی تھیں۔ عمر میں وہ احسان شاہ سے بہت چھوٹا تھا۔ رحیم داد اس کی بھاری بھرکم شخصیت سے خاصا مروب ہوا۔ وہ احسان شاہ کے ساتھ بے تکلفی سے ہنستا قہقہے لگاتا آگے بڑھا اور رحیم داد کے قریب ہی ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ احسان شاہ نے رحیم داد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے شاہانی سے تعارف کرایا۔